बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज के व्लॉग में दो बहुत अहम ख़बरें आपके साथ शेयर करनी है। एक तो मखसूस नशस्तों के हवाले से जो हुकूमत ने बिल पास किया है, और उसके बाद लगता है ऐसे है कि हुकूमत जो है वो चाहती है कि इसके ऊपर अमल दरामद ना हो और इसका कानूनी जवाब जो है वो भी मिल रहा है। दूसरी अहम ख़बर जो है वो उस क्वार्टर से मुतालिक है जिसके पर सबकी नज़रें हैं कि क्या मुक़्तदरा जो है वो इमरान खान साहब की इस ऑफ़र को, पेशकश को कबूल कर लेगी कि उनसे बातचीत हो या ना हो। और जिस तरह से उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट से वो बात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उसके लिए कोई एक नुमाइंदा जो है वो मुकर्रर किया जाए। तो ये एक बहुत अहम पेशरफ्त है। इसके ऊपर हम आपको बताएंगे कि हमारे ज़राए जो हैं वो क्या कह रहे हैं और किस तरह से ये इस जो बयान है इसको कबूल किया गया है या इसको कबूल नहीं किया गया, इसको मुस्तरद किया गया है। ये एक बहुत एक अहम मामला है। इसके ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। ये याद रहे कि इमरान खान साहब जो है उन्होंने गुज़िश्ता कुछ दिनों के अंदर कोई 3 से 4 बार जो है वो ख़ुद भी 2 बार, और इसके अलावा अलीमा खान साहिबा ने, अली अमीन गंडापुर साहब ने, उमर अयूब साहब ने, इन सब लोगों ने एक ही बात जो है वो तवातुर के साथ कही है कि वो रिक्वेस्ट करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट से, फ़ौज से, कि वो उनसे बातचीत करे, या वो चाहते हैं कि ये सारे मामलात ख़त्म हों। ये मुख्तलिफ जो बयानात थे कि ये PMLN और पीपल्स पार्टी ये इनको डिवाइड करना चाहते हैं, इनके बीच में आना चाहते हैं और इस्टेब्लिशमेंट को फ़ायदा उठा रहे हैं कि इनको लड़ाया जाए आपस में। ये पहले उमर अयूब साहब ने कहा, फिर अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो बात करें क्योंकि ये मनहूस हैं और ये जिस काम में हाथ डालते हैं वो ख़त्म हो जाता है, लिहाजा मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इससे बात करें और PTI से बात करें और इन मामलात को जो है वो हल करें। इसी तरह से अलीमा खान साहिबा ने भी लफ्ज़ इमरान खान साहब की तरफ से कहा कि रिक्वेस्ट हम करते हैं कि ये जो बातचीत है ये होनी चाहिए और इसके लिए अपना कोई नुमाइंदा जो है वो मुकर्रर किया जाए। इसी तरह से इमरान खान साहब ने फिर कल सहाफ़ियों से बात की और सहाफ़ियों से भी बात करते हुए उन्होंने यही कहा कि जो फ़ौज है उसके साथ इस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है और इस सिलसिले के अंदर जो है वो फ़ौज अपना कोई नुमाइंदा मुकर्रर करे। और फिर उस पर उन्होंने, आपको याद होगा कि उन्होंने मोहसिन नकवी का स्पेसिफिकली सहाफ़ी ने पूछा तो उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी से बिल्कुल भी जो है वो गुफ्तगू नहीं होगी। आज मोहसिन नकवी साहब जो है उन्होंने मीडिया से बात की और उन्होंने 2 बातें, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब जो है वो एक अलामती किरदार बन गए हैं और उनको ये समझा जाता है कि वो आज़ाद सेनेटर है। और आज़ाद का मतलब ये है कि उनका जो असर रसूख है, उनका जो हल्का अहबाब है, उनका जो हल्का इंतखाब है वो रावलपिंडी है, वो इस्लामाबाद नहीं है। और ये बात अब ज़ुबान ज़देआम है, इसकी बात कभी इसकी तरदीद भी नहीं हुई है। तो मोहसिन नकवी साहब ने आज 2 बातें बहुत अहम कही। उन्होंने एक तो ये कहा कि हुकूमत को कोई ख़तरा नहीं है, ये हुकूमत स्टेबल है, ये हुकूमत चलेगी और इस हुकूमत को किसी किस्म का कोई ख़तरा नहीं। तो जो ये बात हो रही थी कि हुकूमत घर जाएगी, हुकूमत चली जाएगी, हुकूमत को रुखसत कर दिया जाएगा, हुकूमत जो है वो उसके साथ उसको कोई ख़तरात लाहक हैं, तो ये एक बात उन्होंने कही कि किसी किस्म का कोई ख़तरा जो है वो हुकूमत को लाहक नहीं है। दूसरी बात उन्होंने, इनसे जब ये पूछा गया कि वो ये कहते हैं कि मोहसिन नकवी साहब से खान साहब कहते हैं बात नहीं होगी, तो उन्होंने बहुत ज़ुमानी अंदाज़ में वो मुस्कुराए और उस मुस्कुराहट के अंदर उन्होंने ये कहा कि ये तो खुदा ही जानता है कि किससे मुज़ाकरात होंगे और किससे मुज़ाकरात नहीं होंगे। अब मैं आती हूँ आपको जो असल ख़बर है, जो कि कंसर्न्ड हलके हैं या जो मुख्तदर हलके हैं, मैं उनकी ख़बर आपको बता रही हूँ कि ये ज़ाहिर है हम सहाफ़ी हैं, हमने राब्ते करने होते हैं, हम पूछते हैं लोगों से कि क्या होगा। तो सवाल जवाब जो था वो बिल्कुल बड़ा वाज़ेह जवाब है और वो ये है कि इमरान खान साहब से किसी सूरत बात नहीं करनी, और अगर वो बात करना चाहते हैं तो हुकूमत के साथ वो बात करें, लेकिन फ़ौज उनके साथ बात करने के लिए कतई तौर पर तैयार नहीं है। ना सिर्फ ये, बल्कि एक ये भी ज़राए जो है वो बता रहे हैं कि आने वाले दिनों के अंदर जो डिजिटल दहशतगर्दी है या जो मीडिया है उसके हवाले से भी जो स्ट्रेटजी है वो और ज़्यादा सख्त जो है वो आएगी। अभी आज आपको याद होगा कि कामरान शाहिद साहब जो हैं उन्होंने एक ट्वीट भी किया था और वो बड़ा कामरान शाहिद
کے بڑے سورسز ہیں اور خاص کر کے اسٹیبلشمنٹ کے اندر ان کے بڑے سورسز ہیں. انہوں نے جو ٹویٹ کیا انہوں نے کہا جی کہ جو DG ISPR ہیں وہ کنٹینیو کریں گے اور ان کی تسلسل ہے اس وجہ سے کہ وہ ایک کامیاب پالیسی لے کے چل رہے ہیں میڈیا کے حوالے سے, اور وہ اس تسلسل کی وجہ سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے فوج کی طرف سے کہ پاک افواج کے جو ترجمان ہیں وہ جنرل صاحب ہی رہیں گے, اور انہی کا ذکر ہے کہ وہی جو شریف صاحب ہیں, جنرل شریف ہیں, وہی کنٹینیو کریں گے اور اسی طرح سے یہ جو معاملہ ہے وہ چلے گا. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ ایک واضح اسٹریٹجی, اور جنرل صاحب نے جو DG ISPR ہے ان کی آپ نے پریس کانفرنس سنی تھی کچھ دن پہلے, جس میں کہ بہت کیٹیگوریکل انداز میں ڈیجیٹل دہشت گردی کی بات کی گئی تھی. ایک بہت واضح انداز کے اندر جو ہے وہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو بھی بات چیت ہے یا جو بھی معاملات ہیں اس میں یہ جو ٹرم دی تھی کہ وہ سیاسی مافیا کا بھی انہوں نے استعمال کیا تھا, اور ساتھ میں یہ بھی کہا تھا کہ ڈیجیٹل دہشت گردی کے حوالے سے جو ہے وہ اقدامات کیے جائیں گے. تو ایک طرح سے وہ بھی ایک سگنل گیا, اور وہاں سے بھی انکار ہی ہے جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ کسی قسم کی کوئی بات چیت جو ہے وہ اب جو ہے وہ نہیں ہوگی عمران خان صاحب کے ساتھ فی الحال, اور اس بات کا امکان جو ہے وہ معدوم ہے. میں بہت سنبھل کے یہ لفظ استعمال کر رہی ہوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ بھی حرف آخر نہیں ہے, لیکن جو ذرائع کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی طور جو ہے وہ بات چیت جو ہے عمران خان صاحب سے اس سینیریو کے اندر جو ہے وہ نہیں ہو سکتی جس طرح, اور شاید عمران خان صاحب نے اس کو بھانپ بھی لیا ہے. ہم نے کل بھی آپ کے سامنے رکھا, میں نے اس ہفتے جو کالم انڈیپینڈنٹ اردو کے لیے لکھا اس میں بھی یہ لکھا کہ عمران خان صاحب نے جو اینٹی آرمی چیف پالیسی بنائی تھی یا آرمی چیف مخالف پالیسی بنائی تھی, وہ اصل میں ان کے گلے یوں پڑ رہی ہے کہ فوج کے اندر سے جو ان کی حمایت تھی بھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے, اور ان کو کیونکہ ظاہر ہے کہ فوج کا اپنا ڈسپلن ہے, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک شخص کو کے گرد گھیرا تنگ کیا جائے گا, اس کے ارد گرد جو ہے وہ سرکل بڑھایا جائے گا, تو پھر اس کو تنہا کرنے کی کوشش کی جائے گی, اور ادارہ جو ہے وہ یہ برداشت نہیں کر سکتا. اسی طرح سے صرف یہ نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو جس طرح کی زبان استعمال ہوئی ہے یا جس طرح کے پھر پورے ادارے کو اس کے اندر جو گھسیٹا گیا, اس کا بھی ایک غم اور غصہ جو ہے وہ موجود ہے. اس کا فائدہ عمران خان صاحب کو نہیں ہوا, اس کا فائدہ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ افواج پاکستان کو ہوا ہے کہ ان کے ہاں ایک انڈرسٹینڈنگ بڑھی. اور ہماری جو اطلاع ہے جو میں آپ کو دینے چاہ رہی ہوں اور دے رہی ہوں, جو ہمیں ذرائع بتاتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ادارے کی پالیسی ہے, یہ ادارے کا جواب ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کسی صورت جو ہے وہ بات چیت نہیں ہو سکتی. براہ راست کوئی مذاکرات فوج جو ہے وہ نہیں کرے گی, اور فوج جو ہے وہ سیاست میں اب اس کے بعد حصہ جو ہے وہ لینا نہیں چاہے گی یا نہیں لے رہی وہ حصہ اس میں. تو ایک تو یہ کہ براہ راست کوئی بات چیت جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ نہ کرنا ادارے کا فیصلہ ہے, اور دوسری طرف یہ ہے کہ اس حوالے سے اگر کوئی بات ہوگی تو صرف سیاسی حکومت کی ہوگی. اور محسن نقوی صاحب نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا کہ جو بھی حکومت ہے اس وقت PMLN کی حکومت ہے, یہ حکومت چلے گی اور اس کو چلنا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ بہت سگنیفیکنٹ ہیں. دوسری طرف الیکشن کمیشن کا جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہے اس کے اوپر بھی ہماری الیکشن کمیشن کے کچھ ذرائع سے بات ہوئی ہے, اور الیکشن کمیشن کے ذرائع یہ بتاتے نظر آتے ہیں کہ مخصوص نشستوں کے معاملے کے اوپر پارلیمنٹ جو لیجسلیشن کر رہی ہے اس کے اوپر الیکشن کمیشن جو ہے وہ پارلیمنٹ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, ہو سکتا ہے جو ذرائع بتا رہے ہیں. اور کل کو ظاہر ہے کہ جب یہ قانون چیلنج ہوگا تو الیکشن کمیشن ان کو بتائے گا, اور ہماری اطلاع ہے کہ جو فیصلہ ہے میاں نواز شریف کا 62(1)(f) کا, اس پہ کا پارلیمنٹ کی قانون سازی آلریڈی موجود ہے, لہٰذا اسی کو جواز جو ہے وہ بنایا جا سکتا ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ اس طرح کی قانون سازی کر سکتی ہے. تو اب ایک طرح سے پارلیمنٹ ورسز عدلیہ جو ہے وہ بھی اگلے چند دنوں کے اندر جو ہے وہ ایک فائنل شیپ لے گی. ادارہ اس وقت تک جو ہے یا فوج جو ہے وہ حکومت کے ساتھ بھی کھڑی ہے, اور وہ اسی طرح سے جو پارلیمنٹ ہے اس نے اپنی قانون سازی کی ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ قانون سازی عدلیہ میں اگر چیلنج ہوئی تو اس کو ریزسٹ کیا جائے گا. عدلیہ جو ہے وہ ابھی فیصلہ اپنا کرے گی کہ وہ کہاں تک اس پہ عمل درآمد کرتی ہے. لیکن عمران خان صاحب کی جو امید ہے وہ اب ہر طرف سے وہ میرا خیال ہے نا امید ہو رہے ہیں. اسی وجہ سے انہوں نے ڈائریکٹ بات چیت کرنے کے لیے فوج کو کہا ہے, اور فوج اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ فی الحال دستیاب نہیں ہے. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ نے کے بعد.